مهرباني فاضل. بسم الله الرحمن الرحيم. آج کے اس احتجاجی جلسے میں شریک بلوچستان کے مختلف اضلاع سے آئے ہوئے بلوچستان نیشنل پارٹی، بلوچ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن، آج کے اس احتجاجی جلسے میں شامل بلوچ، پشتون، ہزارہ اور بلوچستانی اسٹیج پر بیٹھے ہوئے، آپ لوگ بیٹھ جائیں بھائی، کیمرہ آن کر کے بیٹھ جاؤ، اسٹیج پر بیٹھے ہوئے بلوچستان نیشنل پارٹی کے مرکزی دوستو، بی ایس او کے ساتھیو، نواب امان اللہ زہری کے فرزندگان، بلوچستان نیشنل پارٹی کے کارکنوں، پتہ نہیں تقریر میں اردو میں کروں یا کسی اور، کیونکہ آج کل ہماری جالاوان کی اردو ایسی ہو گئی ہے، آپ لوگوں کو سمجھ آئے یا نہ آئے، میں خراج عقیدت پیش کرتا ہوں بابو نواب نوروز کے فرزند نواب میر امان اللہ زہری، نواب زادہ مردان مشرف زہری اور سکندر بلوچ کو 30 سالہ میری اور نواب امان اللہ کی جو ایک سیاسی دوستی، بلوچستان میں مختلف علاقوں میں مختلف قبائل آباد ہیں، ہر قبیلے کے کا اپنا احترام ہے، ہماری نگاہ میں بلوچستان میں بسنے والا ہر وہ قبیلہ، ہر وہ قبیلے سے تعلق رکھنے والا، چاہے وہ جتنا بھی کمزور ہو، ہمارے لیے قابل احترام ہے، چاہے وہ جتنا بھی طاقتور ہو، نہ کہ صرف اس کی طاقت کی وجہ سے وہ ہمارے لیے قابل احترام ہے، بلکہ بلوچیت کی وجہ سے ہم اس کا بھی احترام کرتے ہیں۔ آج کا یہ جلسہ کسی قبیلے کی ذیلی شاخ کے لیے منعقد نہیں کیا گیا، آج کا جلسہ نہ ہی قبائلی جھگڑوں کو ہوا دینے کے لیے یا بڑھکانے کے لیے رکھا گیا ہے، آج کے اس جلسے میں بلوچستان سے تعلق رکھنے والے مختلف قبائل موجود ہیں، آج کے اس جلسے میں بلوچستان سے تعلق رکھنے والی مختلف اقوام موجود ہیں، آج کے اس جلسے میں تعلق رکھنے والے مختلف فرقوں کے لوگ موجود ہیں، آج اس سے پہلے کہ میں ان وجوہات کی طرف جاؤں، میں صرف یہ بیان کرنا چاہوں گا کہ نواب امان اللہ زہری کا قتل کیا کیوں گیا، یہ سازش آج کی نہیں ہے، یہ کئی عرصوں سے چل رہی ہے، جنرل مشرف سے لے کر جنرل ایوب سے لے کر جنرل ضیاء الحق تک بلوچستان کے قبائل کو آپس میں لڑانے کی کوششیں کی گئیں، اپنے مضمون مقاصد کے حصول کے لیے یہاں کے حاکموں نے ہمیں اور آپ کو دست گریبان کیا، لیکن یہ جو زہری کا جو واقعہ ہوا ہے،
اس کو اگر کوئی قبائلی رنجش کا نام دیتا ہے وہ پھر احمقوں کی جنت میں رہتا ہے. یہ سیاسی قتل ہے. اور یہ سیاسی قتل کیوں کیا گیا؟ کیونکہ نواب امان اللہ زہری نہ کہ صرف آج 1988 سے لے کر اس وقت بلوچستان نیشنل موومنٹ کا جو ہے اس نے بیرک وہاں پہ لگایا ہوا تھا اور یہ سلسلہ چلتا رہا. جب بلوچستان نیشنل پارٹی تقسیم ہوئی کوشش کی گئی کہ اس کو دباؤ کے تحت یا لالچ کے تحت جو ہے ہم سے توڑ کر اپنی صفوں میں شامل کیا جائے, لیکن آج وہ ہم میں موجود نہیں. ان کی سوچ, ان کی فکر جو ہے اس بات کی دلیل ہے, گواہی دیتی ہے کہ وہ لوگ ناکام ہو گئے اور نواب امان اللہ اور اس کے فرزندوں نے اپنے خون کا نذرانہ دے کر اور کامیاب ہوئے. ان علاقوں میں جہاں پر انہوں نے اپنی فرسودہ نظام کو قائم کرنے کے لیے ظالمیت کا جو ہے بازار گرم کیا ہوا تھا, نواب امان اللہ جو ہے ان کی آنکھوں میں چپتا تھا. نواب امان اللہ نے ہمیشہ بابو نوروز خان کی سیاست کا علم بلند کیا, یہ ان کو برداشت نہیں ہوتا تھا. بلوچستان نیشنل پارٹی نے مختلف ادوار میں جب زہری میں جلسے کیے تو ان کو دھمکیاں ملتی تھیں کہ بلوچستان نیشنل پارٹی چھوڑو, جہاں پہ بھی تم چاہو ہم تمہارے ساتھ تعلقات بہتر کرنا چاہتے ہیں. لیکن اس نے اپنے عمل سے ثابت کیا. آپ لوگوں کو, کافی دوستوں کو یہاں پہ یاد ہوگا نہیں ہوگا کہ 2002 میں جب بلوچستان نیشنل پارٹی کا مرکزی کونسل سیشن سائنس کالج کے میدان میں منعقد ہوا تھا اور پہلی مرتبہ جب میں بلوچستان نیشنل پارٹی کا صدر منتخب کیا گیا تھا, میں نے آپ لوگوں سے یہ دعا کی تھی, التجا کی تھی کہ میرے لیے اور میرے دوستوں کے لیے ہمیشہ یہ دعا کرنا کہ ہمارے کفن پہ اگر جھنڈا ہو تو بلوچستان نیشنل پارٹی کا جھنڈا ہو. اور ہمارے شہیدوں نے, ہمارے شہداؤں نے اپنے عمل سے ثابت کر کے دکھایا کہ زندہ بھی تھے تو ان کے ہاتھ میں بلوچستان نیشنل پارٹی کا بیرک تھا, جب ان کو کفن اڑایا گیا تو اس وقت بھی بلوچستان نیشنل پارٹی کا جھنڈا جو ان کے کفن پہ لپیٹا ہوا تھا. گزشتہ حکومت کے خلاف جو عدم اعتماد لایا گیا اور جس کے نتیجے میں وہ حکومت ختم کی گئی, یہ نواب امان اللہ اس کے فرزندوں کا جو قتل ہے اس حکومت کے خاتمے کا بدلہ ہے. 2018 کے الیکشن میں جو ابھی الیکشن گزرے ہیں, زہری کے تمام پولنگوں سے ان لوگوں کو, ان کی پارٹیوں کو جو شکست ہوئی اور اس میں بڑا کردار نواب امان اللہ, ان کے ساتھیوں اور صدام نصیر موسیانی کا تھا, یہ اس کا بدلہ لیا گیا ہم سے اور آپ سے. اور اس کو قبائلی رنگ دیا جا رہا ہے. آج کے اس اجتماع میں بلوچستان سے تعلق رکھنے والے مختلف اضلاع سے لوگ آئے ہیں, یوب سے لے کر پشین سے لے کر موسیٰ خیل سے لے کر زیارت سے لے کر ڈیرہ مکتی سے لے کر کولو سے لے کر نصیر آباد سے لے کر سپی سے لے کر ساراوان سے لے کر جالاوان سے لے کر مکران کے تمام لوگ یہاں پر موجود ہیں. آج یہ اجتماع یہ مطالبہ کر رہا ہے. یہ صرف میں نہیں کر رہا, کوئی ایک قبیلہ نہیں کر رہا, کوئی ایک قبیلے کی ذیلی شاخ نہیں کر رہی, یہ بلوچستان میں برسنے والا حزب مظلوم
ہر محکوم یہ مطالبہ کرتا ہے کہ نواب امان اللہ زہری اور اس کے دوستوں اور اس کے ساتھیوں کو جو قاتل ہوں ان کو گرفتار کیا جائے۔ یہ حکمرانوں کا ہمیشہ وتیرہ رہا ہے کہ اپنے مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے انہوں نے یہاں پر علاقائی جنگیں کرائیں، یہاں پہ قبائلی جھگڑے کرائیں، یہاں پہ لسانی طور پر لوگوں کو لڑایا گیا ہے، یہاں پہ لوگوں کو فرقوں میں تقسیم کر کر لوگوں کو لڑایا گیا ہے۔ اس کا مقصد صرف یہ رہا ہے کہ ہم اور آپ انہی جھگڑوں میں الجھے رہیں، ہم اور آپ انہی جنجالوں میں الجھے رہیں، اور حکمران ہمیں اور آپ کو لوٹ کر، ہمیں اور ہماری اور آپ کی مالی دولتوں کو، ہماری سرزمین کو سرعام نیلام کر کر اس سے جو ہے عیش اور عشرتوں کی جو ہے زندگی گزاریں۔ ہر قبائلی جھگڑے کے پیچھے ان کے پیروں کے نشان کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی طرح کے حکمرانوں کے دہلیز تک جا کے پہنچتے ہیں۔ وہ سیاسی قوتیں، وہ قبائلی لوگ جنہوں نے بلوچستان کی سیاست میں ایک اہم رول ادا کیا یا انہوں نے ایک اہم رول ادا کرنے کی کوشش کی، ان کو صفحہ ہستی سے مٹانے کے لیے، ان کو بلوچستان کی سیاست سے ہٹانے کے لیے ہر وقت قبائلی لوگوں کا کندھا استعمال کیا گیا۔ لیکن ہمیں یہ معلوم ہے، کل کے جو واقعات ہوئے ہیں ان کا بھی ہمیں معلوم ہے، آج کا جو ہمیں واقعات ہو رہے ہیں ان کا بھی ہمیں معلوم ہے کہ کندھا قبائلیوں کا استعمال کیا جاتا ہے، لیکن گولی مینوفیکچر کہاں ہوتی ہے؟ بلوچستان میں لوگوں میں جو ہے مایوسی پھیلانے کے لیے، بلوچستان کے لوگوں کے درمیان جو نفرتیں پھیلانے کے لیے انہوں نے جو مختلف ہتھ کنڈے مختلف ادوار میں استعمال کیے، لیکن آج آپ لوگوں کا یہ جمع غفیر ان لوگوں کے منہ پر تماچا ہے، پتہ نہیں وہ محسوس کریں نہ کریں، لیکن آج کا یہ جمع غفیر ان لوگوں کے منہ پر جو ایک ایسا تماچا ہے جو واعد ہے کہ وہ ہفت پشتوں تک اس تماچے کی جو ہے درد جو ہے محسوس کرتے رہیں گے۔ ہمیں جمہوری سیاست سے روکنے کے لیے مختلف ہتھ کنڈے استعمال کیے جا گئے ہیں۔ نیب کی منتخب حکومت کو ختم کیا گیا، اس کے قیادت کو جو ہے جیلوں میں ڈالا گیا، بلوچستان میں فوجی آپریشن کیے گئے، لیکن آفرین اس قوم کو جو پانچوں ملٹری آپریشن اور ہزاروں لاشوں کو کندھوں پر اٹھانے کے باوجود آج بھی بلوچستان کا وہ نام جو ہے وہ اپنی زبان سے جو ہے ہٹانے کی کوئی جرات نہیں کر سکتا کوئی ان سے۔ آفرین اس قوم کو جو ہر وقت بلوچستان کا نام اور بلوچستان کا بیرک جو ہے مشکل حالاتوں میں جو بلند کیے ہوئے ہیں۔ نیب کی حکومت کے خاتمے کے بعد 1998 میں جب ہماری حکومت بنی، ہماری حکومت کو ختم کرنے کے لیے مختلف سازشوں کے انبار بنائے گئے۔ بلوچستان نیشنل پارٹی کو بنے ہوئے ایک سال بھی نہیں ہوا تھا، اس کو دولخت کیا گیا، اس کے ٹکڑے کر دیے گئے، لیکن وہ سازشی عناصر جنہوں نے بلوچستان نیشنل پارٹی کو تقسیم کیا آج ان کی حالت دیکھیں کتنے ٹکڑوں میں بس بٹے ہوئے ہیں۔ اردو میں کہتے ہیں نا کہ اس دل کے ٹکڑے ہزار ہوئے، کوئی یہاں گرا تو کوئی وہاں گرا، لیکن بلوچستان نیشنل پارٹی کو کوئی ختم نہیں کر سکا۔ بلوچستان نیشنل پارٹی اب ایک سیاسی پارٹی نہیں رہی، بلوچستان نیشنل پارٹی ایک جدوجہد کا نام ہے۔
بلوچستان نیشنل پارٹی ایک فکر کا نام ہے، بلوچستان نیشنل پارٹی ایک سوچ کا نام ہے، بلوچستان نیشنل پارٹی ایک نظریے کا نام ہے۔ جس جو کوئی نظریہ پیدا کرتا ہے تو دنیا کی طاقتور قوتیں یہاں تک کہ نظریے کو جو ہے ایٹم بم تک جیسی طاقت جو ہے ختم نہیں کر سکتی۔ بلوچستان نیشنل پارٹی اب بلوچستان کے لوگوں میں، چاہے وہ بلوچ ہو، پشتون ہو، ہزارہ ہو یا بلوچستانی ہو، اب ان کے رگوں میں اور دلوں میں جو پھیل چکا ہے۔ دو ہزار دو سے لے کر اور آج دن تک ہمارے کتنے کارکنوں کو شہید نہیں کیا گیا، ہمارے بازو کاٹ دیے گئے۔ حکمران یہ سمجھے کہ ان کے بازو کاٹنے سے جو ہے یہ اپاہج ہو جائیں گے۔ ایک بہت بڑا نقصان ہمیں ملا، ہماری اچھی ایک قیادت، ہمارے بہترین کارکن ہم سے جدا کر دیے گئے، لیکن ہماری زبان وہ نہ کاٹ سکی۔ آج بھی بلوچستان نیشنل پارٹی کے چاہے کارکن ہو، چاہے ان کی قیادت ہو، جلسوں سے لے کر پاکستان کے ایوان تک بلوچستان کا نعرہ لگا رہے ہیں۔ حبیب جالب کو ہم سے جدا کر دیا گیا، شہید نور الدین کو ہم سے جدا کر دیا گیا، حاجی عطا اللہ کو ہم سے جدا کر دیا گیا، عبد الرحمان کو ہم سے جدا کر دیا گیا، عزیز کو ہم سے جدا کر دیا گیا، حاجی لیاقت کو ہم سے جدا کر دیا گیا، سلام ایڈوکیٹ اور اس کی معصوم بچی کو ہم سے جدا کر دیا گیا، نذیر لانگو کو ہم سے جدا کر دیا گیا، ہر گھر میں ہمارے ماتم کھڑا کیا گیا۔ کئی لوگ ساتھی اب تک ہمارے گم ہیں، لیکن ہم نے بلوچستان کا بیرک اور بلوچستان نیشنل پارٹی نے جو ہے اپنی جد و جہد سے جو ہے پیچھے نہیں ہٹی، اور نہ ہی ہم ہٹیں گے۔ بی این پی ایک قومی جمہوری پارٹی ہے، تمام کے تمام جو آپ ساتھی بیٹھے ہوئے ہیں یہ اس لشکر کا حصہ ہیں جس لشکر نے جو ہے یہ عزم کیا ہوا ہے کہ بلوچستان کے حقوق کی حصولی کے آخری مراحل تک ہماری جدوجہد جاری رہے گی، اور اس لشکر کا میں سپہ سالار مجھے آپ نے بنایا ہے، اور یہ میرا حق فرض بنتا ہے، یہ میری ذمہ داری بنتی ہے کہ اس کاروان کے سپاہیوں کی حفاظت، ان کی ماؤں بہنوں کی ننگ و ناموس، ان کی عزت، ان کی غیرت کی جو ہے میں حفاظت کروں، چاہے اس کے لیے مجھے کارکنوں کی قربانی دینی پڑے، اپنی قربانی دینی پڑے، اپنی اولادوں کی قربانی دینی پڑے، انشاءاللہ تعالی میں پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ ہم سے لوگ گلہ کرتے ہیں، ہم سے گلہ کرتے ہیں کہ آپ نے اسلام آباد میں جا کے بلوچستان کا سودا کیا ہے، سودا گروں کی زبان سے جو یہ سودا اچھا نہیں لگتا، کیا سودا کیا ہم نے، آئیں بتائیں تو صحیح، سودے میں کچھ تو لیا ہوگا ہم نے نا، سودے میں ہم نے کندھوں پر لاشیں اٹھائی ہیں، یہ سودا ہے۔ اگر چار ووٹوں کے بدلے ایک ماں کی آنکھوں سے وہ ٹپکتے ہوئے آنسو میں نے روکے ہوئے، تو قسم خدا کی میں ہر وقت یہ سودا کروں گا۔ اگر بلوچستان کی ترقی کے لیے ہم نے سودا کیا ہے تو آخری دم تک میرے کارکن یہ سودا کرتے رہیں گے۔ بلوچستان کی عظمت
اور بلوچستان کی نم و ناموس کی بلندی کے لیے اس کے نام کو ایوان میں اٹھانے کا سودا ہے تو یہ سودا میرے باپ نے بھی کیا ہے، میں بھی کروں گا، میری اولادیں بھی کرتی رہے گی۔ ہم نے اپنا ضمیر نہیں بھیجا، ان سے جا کے پوچھو جنہوں نے اسلام آباد میں ٹکوں کے باؤ اپنا ضمیر بھیجا، وزارتوں کے عوض اپنا ننگ و ناموس گروی رکھا، وزارتوں آلاؤں کے عوض اپنی مونچھیں تک منڈوا دی، آؤ اپنے سودے اور میرے سودے میں جو ہے ترازو میں تول کے دیکھو کہ کس کا سودا جو ہے غیرت کا سودا ہے، کس کا سودا جو ہے بے غیرتی کا سودا ہے۔ ہم سبام کے تمام آج جو اس مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں، سیاسی لوگ بھی ہیں، قبائلی بھی ہیں، ہمیں ان سے انکار نہیں، ہماری ایک پہچان ہے، لیکن قبائلی لوگ اس سر پر دستار باندھتے ہیں وہ شخص جو اس قبائل کی حفاظت کے لائق ہو۔ ہمارے قبائلی لوگ اس شخص کے سر پر دستار باندھتے ہیں جو نہ کہ صرف اس قبیلے کی بلکہ ہمسائے کی قبیلوں کی جو ہے ننگ و ناموس اور عزت کی جو ہے حفاظت کے جو ہے وہ قابل ہو۔ ہمارے قبائل کے لوگ اس سر پر دستار باندھتے ہیں جو اپنی سرزمین، اپنی وطن اور اپنی عزت اور غیرت پر جو ہے مر مٹنا چاہتا ہو۔ اگر یہ چیزیں اس قبائلی سرکردہ میں نہ ہوں تو اس سر پر دستار رکھنا آپ سمجھیں کسی مٹکے پر آپ نے دستار رکھ دیا۔ یہ وہ خصوصیات ہوتی ہیں قبائل کی جس کی بنیاد پر اس شخص کا جو ہے چناؤ کیا جاتا ہے، اس کے سر پر دستار رکھی جاتی ہے۔ مرکزی حکومت کے ساتھ جو معاہدہ ہم نے کیا، چھ نکات، اس کی تفصیل میں تو میں نہیں جاؤں گا، مسنگ پرسن، عوام مہاجرین، ساحل وسائل پر دسترس، بے روزگاروں کو روزگار دینا، بیرون ملک بلوچستان کا جو کوٹا ہے اس پر جو ہے عمل درآمد کرنا، بلوچستان میں ترقیاتی کام سر انجام دینا۔ میں تو یہ نہیں کہوں گا کہ ہم اس میں کامیاب، مکمل کامیاب ہوئے ہیں، ایک سال کا عرصہ گزرا ہے، ایک سال میں 400 سے زیادہ مسنگ پرسن جو اغوا کیے گئے تھے، کئی 10 سال سے تھے، کئی 2 سال سے، کئی 4 سال سے، کئی 7 سال سے، وہ اپنے گھروں تک پہنچ چکے۔ اور یہ کافی نہیں، میں مطمئن نہیں اس سے کہ ان کے آنے سے جو ہے نا ہمارے سر پر چاندی، ہماری ذمہ داریاں بنتی تھی۔ آپ نے جو ہمیں وہاں پر بھجوایا، ان مسائل اور ان ماں و بہنوں کی آؤ پکار آج دن تک، ابھی تک ہمارے کانوں میں گونج رہی ہے۔ کوئی کہتا ہے میرا بیٹا واپس لائے، کوئی کہتا ہے میرا بھائی واپس لائے جائے۔ 400 کے قریب، آپ یہ سمجھیں کہ 400 گھروں میں خوشی واپس آئی ہے۔ اس کے بدلے میں ہم چاہتے، میں وزیر اعلیٰ بھی بن سکتا تھا، وزیر بھی بن سکتے تھے، ہمارے 10 ایم پی اے ان میں سے
کم سے کم سب کو تو نہیں, کئی ایک کو تو ان جو ہمارے وزراؤں سے ان میں سے تو کافی بہتر تھے. انگریزی تو اپنی جگہ پر, ان بیچاروں کو تو جو بیٹھے ہوئے اردو تک نہیں آتی. کل ہی میں خبر پڑھ رہا تھا کہ اقوام متحدہ کی ایک رپورٹ آئی ہے کہ اس خطے میں غربت کے لحاظ سے بلوچستان جو ہے نمبر ایک پر آ گیا ہے. دنیا کے امیر ترین خطہ جس میں تیل بھی ہے, جس میں گیس بھی ہے, جس میں دنیا بھر کی معدنیات بھی ہیں, اس کی عوام جو ہے دنیا کی غربت کی جو لکیر سے بھی نیچے چلی گئی ہے. لیکن اس ملک اس صوبے میں ڈرائیوری کی نوکری بھی جو ہے وہ 400,000 میں بکتی ہے آج کے دور میں. وہ دور نہیں, یہ سیکٹریٹ ہے, وزیر اعلیٰ کا گھر ہے, اس کے سامنے سیکٹریٹ ہے, وہاں پہ بولیاں لگتی ہیں. گزشتہ کے حکمرانوں نے اور موجودہ حکمرانوں نے اس ملک کو جو ہے, اس صوبے کو جو ہے دیمک کی طرح چاٹا ہوا ہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ دنیا کے امیر ترین خطے کے لوگ جو ہے اس خطے میں جو ہے امیر ترین کہلاتے, لیکن بدقسمتی سے یہاں علاج معالجے کے لیے کوئٹے جیسے شہر میں سرکاری اسپتال کی بجائے جو ہے لوگ پرائیویٹ اسپتالوں کو جو ہے ترجیح دیتے ہیں. امیر ترین خطے ہونے کے باوجود سرکاری اسکولوں کے بجائے لوگ جو ہے اپنے بچوں کو پرائیویٹ اسکولوں میں بھیجتے ہیں. نوکریاں اس طرح بکتی ہیں جس طرح کے سبزی منڈی میں جو ہے آلو اور ٹنڈے بیچتے ہیں. اس کا گلہ ہم کس سے کریں, کیونکہ یہاں پر کبھی بھی ان سیاسی قوتوں کو اقتدار میں آنے نہیں دیا گیا جو اپنی قوم, اپنے وطن, اپنی سرزمین اور اپنی عوام کی بہتر فلاح و بہبود اور ان کے بہتر مستقبل کے لیے فیصلہ کر سکے. یہاں پر انہی بوٹ پالشوں کو لایا جاتا ہے. پہلے والے تو اپنے دامن سے بوٹ پالش کرتے تھے, آج والے جو ہے نا اپنی پگڑی اتار کر جو ہے اس سے بوٹ پالش کر رہے ہیں. لیکن اس کے باوجود بلوچستان نیشنل پارٹی اپنے قومی مقاصد اور اپنے اہداف سے جو ہے غافل نہیں, نہ ہی اور کوئی اس غلط فہمی میں نہ رہے کہ مرکز کے ساتھ ہم نے جو اتحاد کیا ہے یا اس کو جو سپورٹ کیا ہے وہ جو کچھ کریں گے ہم آنکھیں بند کر کے ان کا پیچھا ان کے پیچھے جائیں گے. نہیں, ہمارے کارکنوں نے جو ہے ہمیں اپنی آنکھ پر محتاج نہیں کیا ہے, ہمارے کارکنوں کی بھی جو آنکھیں ہمارے ساتھ لگی ہوئی ہیں اور جو فیصلہ ہم کرتے ہیں وہ اپنے قومی مفادات, اپنے بلوچستان کے مسائل کو سامنے رکھتے ہوئے پہلے بھی کیے, آئندہ بھی کیے گے کریں گے. مرکزی حکومت کو آج اس جلسے کی توجہ سے ہم یہ پیغام دلانا چاہتے ہیں کہ دیر نہ کریں, نہیں ہوتا آپ سے تو نہ ہمیں جواب دے دیں. ہم وہ نہیں ہے کہ چپ چٹنی پہ گزارا کریں گے. میں نے پہلے بھی کہا ہے, آج بھی کہہ رہا ہوں, ہم حق مانگ رہے ہیں, ہم بھیک نہیں مانگتے. اور حق مانگنے کے لیے میں آج اس جلسے کی توجہ سے کہنا چاہتا ہوں, ساڈا حق ایتے رکھ. ہم نے اچھو اچھو کا پیچھا چھوڑا جب ہم نے سمجھا کہ وہ ہمارے ان معاہدات کے تحت پورے نہیں اترتے. ہم نے پہلے بھی واپ کر چکے ہیں, اب اس جلسے کے توجہ سے آپ کو واپ کرنا چاہتے ہیں, یہ جتنا جلدی ہو سکے اگر آپ ہمیں اپنے ساتھ لے جانا چاہتے ہیں.
हम घसीटने वालों में नहीं कि आप हमें कान से पकड़ के घसीटेंगे, नहीं, हमें ले जाना है तो साथ ले जाएं, और साथ हम उस वक्त चलेंगे जब हमारे लोग मुतमैन होंगे, हमारे बेरोजगारों को रोजगार मिलेगा, हमारे माओं बहनों की इज्जतें महफूज रहेगी। अगर मैं तमाम उन दोस्तों का जो बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इजलास से आज आए, आज ना कि सिर्फ आपने हमें शर्फ बख्शा, आपकी आज की मौजूदगी, आपकी आवाज, आपके नारे और आपके जोश जज्बे ने जो है ना बैरों को जो है सुनने पर मजबूर कर दिया होगा, अंधों की आंखों में जो है हल्की सी रोशनी भी आ गई होगी। मैं तमाम आप साथियों का मिन्नतवार हूँ, शुक्रगुजार हूँ, आपने हमें इज्जत दी, आपने उन शहदाओं को इज्जत दी जिन्होंने अपने खून और अपनी जान की कुर्बानी देकर आपके नमो नामूस की हिफाजत की। सलाम।